बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। आज़ाद कश्मीर में महाजर नशिस्तें बरकरार, सुप्रीम कोर्ट का तारीखी फैसला आ गया। आज़ाद कश्मीर के 12 महाजर नशिस्तें आइन के आर्टिकल 22 के तहत महफूज हैं। सुप्रीम कोर्ट ने सदारती रेफरेंस पर समाअत मुकम्मल करके फैसला सुनाते हुए कहा कि इन नशिस्तों में कोई तब्दीली आइनी तरमीम के बगैर नहीं की जा सकती। चीफ जस्टिस की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने यह फैसला सुनाया। अदालत ने मुंतखब असम्बली को बाकी आइनी मामलात का फैसला करने का अख्तियार दे दिया। फैसले में कहा गया है कि एहतजाज की बजाय आइन की बालादस्ती को तस्लीम किया जाए। ये फैसला सियासी हलकों में अहम समझा जा रहा है। आज़ाद कश्मीर में अमन की अपील, सियासी जमातें मुतहर्रिक। आज़ाद कश्मीर पुलिस ने आवाम से अमन बरकरार रखने और अफवाहों पर यकीन न रखने की अपील कर दी। खालिदा असफ ने कहा है कि महाजर नशिस्तों का मसला जमहूरी तरीके से हल होना चाहिए। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ईरान के दौरे पर हैं और इलाकाई सलामती पर बातचीत कर रहे हैं। दूसरी जानिब बजट से मुतल्लिक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और हुकूमत के दरमियान मुशावरत जारी है। मजमूई तौर पर सियासी सरगर्मियाँ तेज़ हो गई हैं। सूरत हाल पर गहरी नज़र रखी जा रही है। आज़ाद कश्मीर में कशीदगी में इजाफा, सिक्योरिटी चौकी पर हमले के बाद हालात मज़ीद बिगड़ गए। आज़ाद कश्मीर में कशीदगी के दौरान एक सिक्योरिटी चौकी पर हमले की इतलात सामने आई, जिसके बाद सूरत हाल मज़ीद हसास हो गई। हुकाम के मुताबिक हमले में सिक्योरिटी एहलकारों को निशाना बनाए जाने की इतलात हैं। वाक़े की तहकीकात की जा रही हैं। रियासी अदारों का मौक़िफ़ है कि अमन व अमान को बरकरार रखने के लिए ज़रूरी इक़दाम किए जा रहे हैं। दूसरी जानिब मुख्तलिफ हलकों की जानिब से मुज़ाकरात और सियासी हल पर जोर दिया जा रहा है। माहिरीन के मुताबिक आइंदा चंद रोज़ खित्ते के लिए इंतहाई अहम साबित हो सकते हैं। हुकूमती अदारे हालात पर गहरी नज़र रखे हुए हैं, जबकि अवाम को अफवाहों से दूर रहने की हदायत की गई हैं। ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी पर पाबंदी, रहनुमाओं की गिरफ्तारियां और इंटरनेट सर्विस बंद। आज़ाद कश्मीर में ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी पर पाबंदी आयद किए जाने के बाद सिक्योरिटी इक़दाम मज़ीद सख्त कर दिए गए हैं। इत्तलात के मुताबिक तंजीम के बाद रहनुमाओं को गिरफ्तार भी किया गया है, जबकि दीगर रहनुमा मंजर आम से गायब हैं। मुतअद्दिद इलाकों में तालीमी अदारे बंद और इम्तहानात मुलतवी किए गए हैं। ज़राए के मुताबिक इंटरनेट सर्विस भी मुतासर हुई है, जिसके बायस मामूलाती ज़िंदगी बुरी तरह मुतासर हो रही है। हुकूमत का कहना है कि ये इक़दामात अमन व अमान की सूरत हाल को कंट्रोल में रखने के लिए किए गए हैं। दूसरी जानिब बाज़ हल्के इस मामले के सियासी हल और मुज़ाकरात की ज़रूरत पर जोर दे रहे हैं। गैर मुल्की सफरी इंतबाह जारी, आज़ाद कश्मीर के हालात पर आलमी तवज्जो बढ़ गई। आज़ाद कश्मीर में जारी कशीदा सूरत हाल के बायस बाज़ गैर मुल्की हुकूमतों ने अपने शहरियों के लिए सफरी एहतियाती हदायत जारी की हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक एहतजाजी सरगर्मियों और मुमकिना बदअमनी के खदशात के पेश नज़र मखसूस इलाकों के सफ़र से गुरेज का मशवरा दिया गया है। बैनुल-अक़वामी मीडिया और सफारती हल्के भी सूरत हाल का बगौर जायज़ा ले रहे हैं। मकामी हुकाम का कहना है कि हालात को काबू में रखने के लिए इक़दामात जारी हैं और शहरियों की हफाजत अव्वलीन तरजीह है। मुबस्सिरीन के मुताबिक ऐसे इंतबाहात सियाहत और मकामी कारोबारी सरगर्मियों पर भी असर डाल सकते हैं। सूरत हाल के पेश नज़र आने वाले दिनों में मज़ीद अहम पेशरफ्त मुतवक्का है। आज़ाद कश्मीर में सियासी बहरान, मुज़ाकरात या तसादम, फैसला कुन मरहला करीब। आज़ाद कश्मीर में जारी बहरान एक ऐसे मरहले में दाखिल हो चुका है जहाँ मुज़ाकरात और तसादम के इम्कानात बेहक वक्त मौजूद हैं। एक तरफ रियासी अदारे कानून नाफज करने और इंतखाबात को मुकर्ररा वक्त पर करवाने के अज़म का इजहार कर रहे हैं, जबकि दूसरी जानिब एहतजाजी हल्के अपने मुतालबात पर डटे हुए हैं। सियासी मुबस्सिरीन का कहना है कि अगर फ़रीक़ैन के दरमियान बामानी मुज़ाकरात शुरू ना हुए तो कशीदगी मज़ीद बढ़ सकती है। ताहम कई हल्के अब भी उम्मीद रखे हुए हैं कि इफ़हाम व तफ़हीम के ज़रिए कोई काबिल कबूल हल निकाला जा सकता है। आने वाले चंद दिन आज़ाद कश्मीर की सियासी सूरत हाल के लिए इंतहाई अहम करार दिए जा रहे हैं।
امریکہ میں اسرائیلی جاسوسی کا بڑا انکشاف، حساس اداروں میں تشویش کی لہر۔ امریکی ذرائع ابلاغ میں سامنے آنے والی رپورٹس کے بعد اسرائیلی جاسوسی کے الزامات نے نئی بحث چھیڑ دی۔ اطلاعات کے مطابق امریکی سیکیورٹی اداروں نے خدشہ ظاہر کیا ہے کہ اسرائیل امریکی پالیسی سازوں اور مشرق وسطیٰ سے متعلق حساس فیصلوں پر معلومات حاصل کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ بعض رپورٹس میں کہا گیا ہے کہ امریکی حکام کی سرگرمیوں اور سفارتی رابطوں پر بھی نظر رکھی جا رہی ہے۔ اس معاملے نے واشنگٹن میں سیکیورٹی اور انٹیلیجنس نظام کی کارکردگی پر سوالات کھڑے کر دیے ہیں۔ مبصرین کے مطابق اگر الزامات درست ثابت ہوئے تو یہ دونوں اتحادی ممالک کے تعلقات میں ایک اہم موڑ ثابت ہو سکتا ہے۔ تاہم اسرائیلی حکام کی جانب سے ان دعووں پر باضابطہ رد عمل کا انتظار کیا جا رہا ہے۔ ایران پالیسی پر اختلافات، امریکہ اور اسرائیل کے تعلقات نئے امتحان میں داخل۔ تجزیہ کاروں کے مطابق ایران کے معاملے پر امریکہ اور اسرائیل کے درمیان حکمت عملی کے حوالے سے اختلافات بڑھتے دکھائی دے رہے ہیں۔ بعض رپورٹس میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ اسرائیل ایران کے خلاف سخت موقف برقرار رکھنے کا خواہاں ہے، جبکہ واشنگٹن سفارتی راستے بھی کھلے رکھنا چاہتا ہے۔ اس تناظر میں امریکی فیصلہ سازوں کی نگرانی اور معلومات کے حصول سے متعلق الزامات سامنے آئے ہیں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ مشرق وسطیٰ کی بدلتی ہوئی صورتحال دونوں ممالک کے تعلقات پر اثر انداز ہو سکتے ہیں۔ اگرچہ امریکہ اور اسرائیل قریبی اتحادی ہیں، لیکن بعض اہم معاملات پر ان کے مفادات میں فرق بھی دیکھا جا رہا ہے۔ آنے والے دنوں میں اس حوالے سے مزید اہم پیش رفت متوقع ہے۔ مشرق وسطیٰ میں بڑھتی ہوئی کشیدگی خطے کے امن کے لیے نئے خطرات لاحق۔ ایران، اسرائیل اور امریکہ کے درمیان جاری کشیدگی کے باعث پورے مشرق وسطیٰ کی صورتحال غیر یقینی کا شکار ہے۔ مختلف حملوں، الزامات اور سفارتی بیانات نے خطے میں بے چینی کو مزید بڑھا دیا ہے۔ بعض ممالک نے سیکیورٹی خدشات کے پیش نظر اپنے دفاعی اقدامات بھی سخت کر دیے ہیں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ کسی بھی نئی فوجی کارروائی کے اثرات صرف متعلقہ ممالک تک محدود نہیں رہیں گے، بلکہ عالمی معیشت اور توانائی کی منڈیوں پر بھی پڑ سکتے ہیں۔ اسی وجہ سے کئی بین الاقوامی قوانین کشیدگی کم کرنے اور مذاکرات کو فروغ دینے کی کوششوں میں مصروف ہیں۔ عالمی برادری صورتحال پر گہری نظر رکھے ہوئے ہے۔ امریکہ کی داخلی سلامتی پر سوالات، سیکیورٹی نظام کی جانچ کا مطالبہ۔ اسرائیلی جاسوسی سے متعلق دعووں کے بعد امریکی سیکیورٹی اداروں کی کارکردگی پر نئی بحث شروع ہو گئی۔ بعض حلقوں کا کہنا ہے کہ اگر اتحادی ممالک بھی حساس معلومات تک رسائی حاصل کر سکتے ہیں تو امریکی حفاظتی نظام میں خامیوں کا جائزہ لینا ضروری ہوگا۔ سیاسی مبصرین کے مطابق اس معاملے پر کانگریس اور متعلقہ اداروں کی جانب سے مزید تحقیقات کا امکان موجود ہے۔ دوسری جانب بعض ماہرین کا خیال ہے کہ ان الزامات کی مکمل تصدیق سے پہلے محتاط رویہ اختیار کرنا ہوگا۔ تاہم یہ معاملہ امریکی قومی سلامتی اور خارجہ پالیسی کے تناظر میں غیر معمولی اہمیت اختیار کر چکا ہے۔ ایران نے امریکہ کو اپنے ہرمز میں بڑا چیلنج دے دیا۔ ایران نے اپنے ہرمز میں اپنی برتری قائم کرنے کے لیے امریکہ کو بڑا دھچکا دیا ہے۔ امریکی حملوں کے جواب میں ایران نے کویت اور بحرین میں امریکی فوجی اڈوں کو ایک بار پھر نشانہ بنایا۔ ایرانی فوج نے خلیج میں امریکی کارگو جہاز بھی قبضے میں لے لیا۔ امریکی میڈیا کے مطابق ایران کے حملوں میں امریکی اڈوں کو نقصان پہنچا ہے۔ ایران کا کہنا ہے کہ وہ اب مزید صبر نہیں کرے گا۔ یہ صورتحال جنگ کو مزید خطرناک مرحلے میں لے جا رہی ہے۔ پاکستان کی ثالثی کی کوششیں جاری ہیں، مگر تناؤ بڑھتا جا رہا ہے۔ امریکہ نے ایرانی جزیروں پر حملہ کر دیا، ایران کا شدید رد عمل۔ امریکہ نے ایران کے خارگ اور کشم جزیروں پر ایک بار پھر حملہ کر کے ایرانی ریڈار سسٹم اور ساحلی نگرانی کو نشانہ بنایا ہے۔ ایران نے اسے جنگ بندی کی خلاف ورزی قرار دیا ہے۔ ایرانی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ امریکہ کشیدگی کم کرنے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتا۔ ایران نے جواب میں امریکہ کے خلاف میزائل اور ڈرون حملے کیے۔ امریکی فوج نے کچھ ڈرون مار گرائے، مگر ایران نے طاقت کا مظاہرہ کیا۔ یہ واقعات امن کی کوششوں کو شدید نقصان پہنچا رہے ہیں۔ ایران نے امریکہ کا کارگو جہاز قبضے میں لے لیا۔ ایرانی پاسداران انقلاب نے آبنہ ہرمز میں ایک امریکی کارگو جہاز کو قبضے میں لے لیا۔ ایران کا دعویٰ ہے کہ یہ جہاز امریکی فوج کی نگرانی میں گزر رہا تھا۔
3 دیگر امریکی جہاز اس حملے سے ڈر کر واپس لوٹنے پر مجبور ہو گئے۔ ایرانی میڈیا نے جہاز کی فوٹیجز بھی جاری کر دیں۔ امریکہ نے اب تک اس دعوے پر کوئی واضح رد عمل نہیں دیا۔ یہ کارروائی ایران کی طرف سے بڑا چیلنج ہے۔ مشرق وسطی میں جنگ بندی خطرے میں، پاکستان کی ثالثی جاری۔ لبنان، اسرائیل اور آبن ہرمز میں صورتحال انتہائی تشویشناک ہے۔ ایران اور امریکہ کے درمیان حملے جاری ہیں، جبکہ پاکستان کی ثالثی کی اہم کوششیں چل رہی ہیں۔ محسن نقوی ایران پہنچ چکے ہیں، مگر فوجی کارروائیاں ابھی بھی جاری ہیں۔ ایک چھوٹی سی غلطی بڑے طوفان کا باعث بن سکتی ہے۔ دونوں فریقین طاقت دکھا رہے ہیں اور امن کی طرف بڑھنے کی بجائے لڑائی بڑھ رہی ہے۔ عالمی امن کے لیے یہ نازک لمحہ ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔